We are the only one from 1.2 billion Muslims जिनको ये अल्लाह ताला ने सादत बख्शी कि बैतुल मुक़द्दस के अंदर तहज्जुद के बाद कि जिस बच्चे ने भी हमारे प्लेटफार्म के ऊपर आना है उसको कुरान हिफ्ज़ करना पड़ेगा. इट्स रियली टफ, यानी कि जो नमाजी हैं उनको अंदर नहीं जाने दे रहे. बिल्कुल. यू पे लाइक $70 a month तो स्पॉन्सर चाइल्ड, वो जो बच्चा है उसकी प्रोफाइल उसके पास होगी जो स्पॉन्सर कर रहा है. जो हॉस्पिटल्स के अंदर जो लंचेस जाते हैं, दिस प्रोग्राम इज़ वर्किंग अल्हम्दुलिल्लाह फ्रॉम लास्ट. उसके बाद हमारा मेडिकल कैंप्स हैं जो कि twice a month we do it, जिसमें अराउंड more than 500 पेशेंट्स. उसके अलावा हमारा जो एक प्रोग्राम है जिसमें जो ऑर्फन बच्ची हैं उनके लिए वी प्रोवाइड फैसिलिटीज़ लाइक उनकी जो शादी होती है जब, तो वी प्रोवाइड फूड. फिर हमारा एक ब्लड बैंक है यहाँ पे जो कि बड़ा वेरी एग्रेसिवली चल रहा है माशाल्लाह. मैंने कहा यार अगर हमने बच्चे यहाँ पे रख लिए, बिल्डिंग में सारा सिस्टम चला लिया, गॉड फॉरबिड अगर किसी के साथ बच्चे के साथ तो मिसहैप हो जाता है. और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरा ख्याल है 1200-1500 लंचेस अ डे वी आर डिलीवरिंग एवरी डे. डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें. ये पहला सबक था किताब खुदा का कि है सारी मखलूक कुंबा खुदा का, वही दोस्त है खालिक दो सरा का, खलाइक से जिसको है रिश्ता वला का. दुनिया शायद एक जहन्नुम बन जाती अगर इस दुनिया में खुदा के भेजे गए कुछ खुदा तरस लोग ना होते. हमें बहुत खुशी होती है हमेशा अपने प्लेटफॉर्म से कुछ ऐसे लोगों के साथ आपकी मुलाकात करवाने में कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में खुद से बाहर निकल कर देखा और बहुत कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से कई लोगों की ज़िंदगियां तब्दील हुई. मैं अगर इनकी बात करूं जिनके साथ आज मैं मौजूद हूं तो शायद काफ़ी वक्त दरकार होगा, लेकिन मैं चाहूँगा कि हम उनकी कहानी उन्हीं की ज़ुबानी सुने. और ये कहानी आप लोगों तक पहुंचाने का बुनियादी मकसद ये है कि आप जान सकें कि जब आप खुदा के बंदों के लिए और खुदा की मखलूक़ात के लिए अपने वक्त में से वक्त निकालते हैं, अपने वसाइल में से वसाइल निकालते हैं, तकसीम और देने वाला हाथ रखते हैं, तो आप पर कितना करम होता है. हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो सीरिया से लेकर मस्जिद अक्सा मुसलमानों के क़िबला अव्वल तक लोगों को भूख, प्यास और मुफलिसी में मुब्तला लोगों को खाना खिलाते हैं. खुदा के दिए गए रिस्क में से रिस्क तकसीम करते हैं मदद के साथ. और इसी तरीके से कुछ ऐसी NGOs हैं, कुछ ऐसे ऑर्फनेजेस हैं कि जहाँ पर ये यतीम बच्चों की कफालत की जिम्मेदारी भी अदा करते हैं. कुछ लोग इन्हें प्यार से और कुछ लोग इन्हें अकीदत से फादर ऑफ ऑर्फन्स भी कहते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फ़रूक बेग साहब. अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त जो है, मैं जानता हूँ कि आप कितने मसरूफ़ आदमी हैं और आपने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका. सवाल मेरा सबसे पहला आपसे ये होगा कि आपका पोर्टफोलियो में देख रहा था कुछ काम जो आपने किए. गुलजार मदीना ट्रस्ट के नाम से पाकिस्तान में एक फलाही इदारा आप चला रहे हैं. तुर्की जो कि एक मुस्लिम ब्रादर मुल्क है, वहाँ पर आप इसमें गुलजार मदीना में एक लफ्ज़ वक्फ़ी का इजाफा करके वहाँ पर एक NGO आप चला रहे हैं. अमेरिका में बहुत जल्द आप लोग जो हैं वो अपना फलाही इदारा शुरू कर रहे हैं बैतुल मलाइका के नाम से. ये काम जो आपने शुरू किया, ये कब किया, कैसे किया और कौन सी ऐसी मोटिवेशन थी जिसने आपको ये काम शुरू करने पर मजबूर किया? जी बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, और आपने मुझे दावत दी इन चीज़ों के ऊपर इज़हार ख्याल करने के लिए. एक्चुअली जो भी मैं समझता हूँ कि बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, हर इंसान कुछ ना कुछ कर रहा होता है लोगों की खैर के लिए, भलाई के लिए. इसी तरह मतलब कि हमने भी स्टार्ट किया. पहले बिज़ी थे बिज़नेस में काफ़ी, तो आई वाज ट्राइंग टू डू कि जो भी कुछ हो सकता है. वहाँ अमेरिका में होता है कि आपने वो चेक लिख दिया कभी, बस तो आप अपनी जिम्मेदारी ख़त्म कर दी कि जी कि मैंने अपना काम कर दिया. यू फील इट कि भाई डन. फिर आहिस्ता आहिस्ता जब मुझे इस चीज़ को ख्याल आया कि भाई व्हाई नॉट आई शुड गेट इन्वॉल्व पर्सनली, तो देखते हैं कि क्या आपको समझ आता है. तो उसमें जो खुशी मुझे मिली, क्योंकि देखें टू रीच आउट टू द डिजर्विंग पर्सन, दिस इज़ अ की. आप चेक लिख के तो बरील जमा हो जाते हैं, ठीक है, ये भी एक, इसमें भी कोई मज़ायका नहीं है. लेकिन आप जब किसी जो डिजर्विंग बंदे तक पहुंचते हैं, उसकी मदद करते हैं, वो जो खुशी है वो इट्स प्राइसलेस. तो 2019 में मेरे जहन में ख्याल आया, मैं और मेरा बेटा फराज बेग वर इन दुबई दैट टाइम. तो हमने कहा कि यार व्हाई नॉट डू समथिंग पर्सनली, हम खुद करते हैं ताकि आगे बढ़ें, लोगों को हेल्प आउट करें.
तो तब हमने फिर स्टार्ट किया यहाँ पे पाकिस्तान लाहौर के अंदर गुजार मदीना हमने लॉन्च किया. देन वी स्टार्टेड लाइक 500 lunches a day we start delivering to the hospitals, क्योंकि हॉस्पिटल्स के अंदर जो मरीज़ हैं वो तो हॉस्पिटल के अंदर दाखिल होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर लाहौर कराची जो बड़े शहर हैं उनमें जो लोग दाखिल होते हैं दूसरे छोटे शहरों से आके, वो बेचारे एक मरीज़ के साथ 4 या 5 लोग होते हैं. बिल्कुल. वो बेचारे बाहर फिर बेंचों में बैठे होते हैं या बाग में बैठे होते हैं, इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कब पेशेंट ठीक हो. तो मैंने देखा कि वो मुसाफिर हैं. बिल्कुल. तो मुसाफिरों को खाना खिलाना ये बड़े सवाब का काम है. बेशक. तो दैट्स व्हाट वी स्टार्टेड. और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरा ख्याल है 1200-1500 लंचेस अ डे वी आर डिलीवरिंग एवरी डे टू द 4th हॉस्पिटल्स इन पाकिस्तान. लाहौर के अंदर जो है हमारा माशाल्लाह वो डेली हमारा जाता है लंच. तो पाकिस्तान में जैसे आपने कहा कि आपने ये लंचेस वगैरह जो है इनको तकसीम करना शुरू किया, तो क्या जो यतीम बच्चों की कफालत का सिलसिला है क्या उसे भी यहीं पर शुरू किया गया या वो तुर्की के अंदर शुरू किया है? देखिए जो यतीम बच्चों का सिलसिला था वी स्टार्टेड इन तुर्की. सही. अभी इसका नाम तुर्की हो गया तो वो इसलिए. अच्छा, उसमें वहाँ पे जो सीरिया के मुसलमान हैं वो आपको पता है 3.5 मिलियन है वहाँ पे. तो मुझे भी आइडिया नहीं था क्योंकि वी हैव अ बिजनेस इन इस्तांबुल. तो आई केम अक्रॉस वहाँ पे जो एसोसिएशन है, एक अल शयाम यतीम एसोसिएशन है, उनके साथ हमने जो रमज़ान पैकेजेस वगैरह किए हमने वहाँ पे. तो तब मुझे इट केम टू माई नॉलेज कि वहाँ पे इस्तांबुल के अंदर 3000 से ज़्यादा यतीम बच्चे हैं. दे लॉस्ट देयर डैड्स व्हाइल क्रॉसिंग द बॉर्डर. जंग के अंदर जो हालात बने, लुटे पुटे बेचारे पहुँचे हैं वहाँ पे, तो वो अपनी माओं के साथ हैं. तो व्हाट वी डू, वी डोंट स्पॉन्सर देम, वी जस्ट उनको जो उनके टेक केयर करते हैं मंथली, उनकी एजुकेशन, उनके जो फूड है, इन चीज़ों के ऊपर वी स्पेंड मनी. भी एजुकेशन एक्सपेंस होते हैं और लंचेस वगैरह के, बस के आने वहाँ पे बस इज़ नॉट फ्री, सही. यू हैव टू पे फॉर द बस. सही. वो भी हम देते हैं. और प्लस हमारा जो है जो मेन मोटिव है वहाँ पे दे आर ऑल डूइंग हिफ्ज़ कुरान. हमारा जो मेन हमारा जो कंडीशन एक ही है कि जिस बच्चे ने भी हमारे प्लेटफॉर्म के ऊपर आना है उसको कुरान हिफ्ज़ करना पड़ेगा. तो वी हैव लाइक माशाल्लाह 11 टीचर्स वहाँ पे जो उनको पढ़ा रही हैं और 300. लेकिन हमने वैसे सीरिया के अंदर जब ये ज़िला आया तो तुर्की और दोनों में था सीरिया में. तो तुर्की के अंदर तो बेशुमार NGOs हैं, यानी कि एक्सेस के अंदर है. लोग काफ़ी दुनिया से लोग आए जिन्होंने हेल्प आउट किया जो अर्थक्वेक में प्रॉब्लम हुई लोगों को. लेकिन सीरिया के अंदर बहुत कम लोगों की एक्सेस है. तो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव एक्सेस इनटू सीरिया. तो देन वी स्टार्टेड ओवर किचन, गुजार मदीना किचन आल्सो इन सीरिया. जब से ज़िला आया अल्हम्दुलिल्लाह तो एवरी डे फ्रेश मील वी प्रिपेयर एवरी डे. और टीम है हमारी वहाँ पे जो कि वो फैमिलीज को घरों के अंदर खाना डिलीवर करके आते हैं. और ये अभी तक चल रहा है माशाल्लाह. अल्हम्दुलिल्लाह इट्स एवरी डे. तो बिल्कुल ऐसा ही एक सिलसिला मुझे इस बात का पता चला कि आपने बैतुल मुक़द्दस में भी शुरू कर रखा था. ऐसा भी सिलसिला है क्या? बैतुल मुक़द्दस में तो इट्स बिन फ्यू इयर्स अल्हम्दुलिल्लाह. तो विद द तौफीक ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला वी आर द ओनली वन फ्रॉम 1.2 बिलियन मुस्लिम्स जिनको ये अल्लाह ताला ने सादत बख्शी कि बैतुल मुक़द्दस के अंदर तहज्जुद के बाद, तहज्जुद के टाइम समझ लें, वी स्टार्ट सर्विंग ज़ाफ़रानी चाय, ज़ाफ़रानी कहवा, डेट्स, कुकीज़. जो नमाजी आते हैं सबको वी सर्व देम. हमारा पूरा वहाँ पे 4-5-6 लोगों की टीम है. तो एवरी डे वी डू दैट अल्हम्दुलिल्लाह. अभी तो खैर हाँ जी, हालात बहुत अजीब. अभी तो इट्स रियली टफ, यानी कि जो नमाजी हैं उनको अंदर नहीं जाने दे रहे. बिल्कुल. जो बूढ़े लोग हैं वही जाते हैं, जो यंग हैं उनको नहीं जाने दे रहे. तो वो तो पूरा ना प्रिपेयर करके वहाँ पे ह्यूज जो चाय के पॉट्स वगैरह सारा सिस्टम अंदर जाता था. तो अभी तो इट्स टफ, लेकिन इंशाल्लाह डे विल कम के इट्स गोना बी रीओपन अगेन इंशाल्लाह. मुझे ये बताइए कि जिस तरह के ममालिक की हम लोग बात कर रहे हैं, यहाँ पे तो चैलेंजेस भी बहुत ज़्यादा आए होंगे आपको. किस किस्म के चैलेंजेस आप लोगों ने देखे, किस तरह के चैलेंजेस इनकाउंटर किए? मैं पाकिस्तान का भी कहूँगा क्योंकि यहाँ पर भी फलाही काम करते हुए भी कई लोग जो हैं वो रास्ते में रोड़े अटकाना शुरू कर देते. तो चैलेंजेस जो हैं वो कौन कौन से आए और कैसे ओवरकम किए आप? देखिए, मैं सबसे पहले आई टॉक अबाउट पाकिस्तान, क्योंकि मेरा मुल्क है. यहाँ पे मैं आई वाज 19 व्हेन आई लेफ्ट द कंट्री, तो ज़्यादा टाइम मेरा बाहर ही गुजरा.
تو لیکن پھر بھی میری روٹس ہیں, میری جڑیں اس ملک کے اندر, میں واپس بھی اگر آتا ہوں تو اسی وجہ سے آتا ہوں تو اس کے اندر جب یہاں پہ سٹارٹ کیا ہم نے, تو جو بھی فارمیشن ہوتی ہے این جی اوز وغیرہ, اٹس ریئلی ٹف. جو حالات بنتے ہیں یہاں پہ, ایک بندہ کہتا ہے کہ چھوڑ کے دیکھو نہیں کرنے دیتے کام یہاں پہ, صحیح, جو مرضی کر لیں آپ. لیکن جیسے تیسے کر کے کتنے سال لگے ہمیں یہاں پہ فارم کرنے کے لیے گلزار مدینہ. پھر اس کے بعد ہم نے کوشش کی آرفن کا کام یہاں پہ سٹارٹ کرنے کی, کہ ویل ہیو اور اون آرفن ہاؤس. صحیح, جہاں پہ وہی گار بلڈنگ, کینٹ کے اندر بلڈنگ بھی لی ہم نے, پوری فرنش کیا اس کو, پراپر بنایا, ہر چیز کی. بیت الملاقہ بھی ہمارا رجسٹرڈ ہے یہاں پہ, اس کا بھی ہم نے سائن وغیرہ لگایا, سارا ٹیم رکھی ہم نے. تو دین آئی گاٹ اسکیئرڈ کیونکہ بچوں کو اڈاپشن از ون تھنگ, اسپانسرنگ از اندر تھنگ. بالکل. تو وین یو اڈاپٹ اے چائلڈ تو وہ آپ کی پوری ذمہ داری ہے. بالکل. اس کے اندر جب بچہ آپ کے پاس ہوتا ہے نا, تو پاکستان کے جو حالات ہیں, میں نے کہا یار اگر ہم نے بچے یہاں پہ رکھ لیے, بلڈنگ میں سارا سسٹم چلا لیا, گاڈ فاربڈ اگر کسی کے ساتھ, بچے کے ساتھ کوئی مس ایپ ہو جاتا ہے, تو سیدھا نام میرے اوپر آنا ہے. چاہے میں امریکہ میں بیٹھا ہوں اپنے گھر میں, لیکن کیونکہ آئی ایم دا فاؤنڈر گلزار مدینہ, کیونکہ لو جی یہ کیا کام کر رہے ہیں, تو اٹس گونا بی بلیم گیم, پاکستان ہاؤ ڈرٹی پالیٹکس اینڈ ایوری تھنگ. بالکل. تو آئی گاٹ اسکیئرڈ. تو ہم نے وہ ایز اٹ از بلڈنگ ہم نے کسی آرفن والوں کو دے دی جو چلا رہے تھے. ہم نے کہا بھائی یہ کیز ہیں, تھینک یو ویری مچ, بٹ ناٹ انٹو دیٹ. Then we got into sponsorships. صحیح. کہ وہ جسٹ اسپانسر, جو چائلڈ ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ ہی رہ رہا ہے, اپنی فیملی میں رہ رہا ہے, وی سپورٹ دیم. ان کو جو بھی بنیادی ضروریات ہوتی ہیں زندگی کے اندر, ان کی ایجوکیشن, ہیلتھ, کھانا پینا, جو بھی ہے whatever, we take care of that. اس میں کیا ہے کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہوتی وہ بچہ, بالکل صحیح, لیکن ان کا فیوچر جو ہے وہ آپ کی ذمہ داری ہوتی ہے. ایوری منتھ وی سیلیبریٹ ود دیم, پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, باقاعدہ فنکشن ارینج ہوتا ہے جس کے اندر وہ آتے ہیں, ان کا کرت کا مقابلہ ہوتا ہے, ٹیبلو پیش کرتے ہیں, یو ہگ دیم, یو کس دیم, ان کو ایک یو ایکٹ لائک اے فادر. یعنی کہ میں سمجھتا ہوں جب وہ بچے مجھے لپٹتے ہیں, معصوم بچے, تو وہ مجھے چھوڑتے نہیں ہیں, یعنی کیونکہ ان کو پتہ نہیں باپ کا لفظ کیا ہوتا ہے. بے شک. کیونکہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی دنیا اس کا باپ ہوتا ہے, that's the whole world. So imagine they were born without any world. اور یہ بتائیے کہ اب مستقبل میں کیا پلانس ہیں؟ جس طرح سے یہ سب سلسلہ جو چل رہا ہے تو ماشاءاللہ سے جس طرح سے آپ نے بتایا جو آپ کی ٹیمز ہے تو ایک قسم کا آٹو پائلٹ پر ہے اور آپ جاتے ہیں, آپ اسے چیک کرتے ہیں, تو اب ظاہر ہے کہ اب خالی ہاتھ تو نہیں رہیں گے, سلسلہ شروع کیا جائے گا. تو اگلے کیا پلانز ہیں آپ کے مستقبل کو لے کر, بالخصوص پاکستان کے حوالے سے؟ پاکستان کے حوالے سے دیکھیں, پاکستان میں ابھی ہمارا جو کچھ چیزیں چل رہی ہیں, I'll mention few of them بھی, یعنی کہ ہمارا ایک تو جو ہاسپٹلس کے اندر جو لنچز جاتے ہیں, this program is working alhamdulillah from last almost 5 years, this 5th year. اس کے بعد ہمارا میڈیکل کیمپس ہیں جو کہ twice a month we do it, جس میں around more than 500 patients جن کو we take care of them every month alhamdulillah. اس کے علاوہ ہمارا جو ایک پروگرام ہے جس میں جو آرفن بچی ہیں ان کے لیے وی پرووائڈ فیسلٹیز, لائک ان کی جو شادی ہوتی ہے جب, تو وی پرووائڈ فوڈ. آئی لو ٹو گیو اوے فوڈ, آئی ڈونٹ نو, سم ہاؤ اٹ ریئلی اٹریکٹس می, مائٹ بی آئی ایم اے فوڈ لور, سو دیٹس وائی. تو میں سمجھتا ہوں کھانا کھلا کے خوش ہو جاؤ, خود بھی کھاؤ. تو وہ ایک وہ پروگرام ہمارا جو چل رہا ہے الحمدللہ. اس کے بعد ہم جو بچوں کی جو سرجریز ہوتی ہیں یہاں پہ جو افورڈ نہیں کر سکتے پیرنٹس, تو وی ٹرائی ٹو ہیلپ دیم آؤٹ جو سرجریز کے اندر ہے. پھر ہمارا ایک بلڈ بینک ہے یہاں پہ جو کہ بڑا ویری اگریسولی چل رہا ہے ماشاءاللہ, تو وہ بھی اٹس گونا بی کنٹینیو گروئنگ اپ الحمدللہ اس کے اندر بھی. اس کے علاوہ ہمارا یہاں پہ جو آرفنز ہیں, وی اسٹارٹ ایڈنگ آرفن ہاؤسز جو ہیں یہاں پہ, جو پرائیویٹلی رن ہو رہے ہیں یہاں پہ بے شمار لاہور کے اندر. ایک تو گورنمنٹ کے ہیں, ایک جو پرائیویٹلی جو لوگ رن کر رہے ہیں, ان کو وی اسٹارٹ پرووائڈنگ فوڈ آن اے ڈیلی بیسس, ڈفرنٹ مینیوز, ہارٹ میلس ایوری ڈے. تو الحمدللہ ابھی ہمارے پاس جو ہیں 12-13 کتنے ہیں ابھی, 14 ہیں ابھی ہمارے پاس الحمدللہ, کہ ابھی 14 ہیں ہمارے پاس. اور وہ گنا بھی کیپ آن ایڈنگ مور آرفن ہاؤسز جس میں کہ بچوں کو ہم لوگ کھانا پرووائڈ کریں گے. تو وہ گنا بھی کیپ آن ایکسپینڈنگ. ابھی ہمارا جو ٹارگیٹ یہی ہے
کہ we're going to keep on adding more orphan houses in Lahore. انشاءاللہ. اور انشاءاللہ اسی میں ہم لوگ ایکسپینڈ کریں گے, یعنی کہ we're not going to expand in something else, you know, کیونکہ I do believe on this, you need to be very focused whatever you're doing, even in a business or whatever, you know. تو الحمدللہ the business is successful for the last 36 years. اللہ کا بڑا احسان ہے. اور اس کام کے اندر جب میں آیا ہوں تو اس کو پورا پلان کر کے آیا ہوں میں کبھی کہ that's what we're gonna do it. اور we never thought that we're gonna be looking for help from someone. اپنی کیپیسٹی کے اندر جو کر سکتے ہیں الحمدللہ we are doing it till today. And inshallah we'll be keep on doing in Pakistan. تو صرف گلزار مدینہ یا پھر ہم لوگ گلزار مدینہ وقفی کی بات کریں, اتنے بڑے پیمانے پر اتنا فلاحی کام کرنے کے لیے بہت سارے فنڈز بھی چاہیے ہوں گے. تو کیا مجھے بتائیے کہ یہ سیلف اسپانسرڈ سلسلہ ہے آپ کا یا فنڈنگ وغیرہ بھی ایکسیپٹ کی جاتی ہے آپ کے ادارے میں؟ ابھی تک آج کی ڈیٹ تک تو ہم نے کوئی فنڈنگ کہیں سے نہیں ارینج کی. ہم نے الحمدللہ ود بلیسنگ آف اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ ہم کر رہے ہیں یہ خود ہمارا اپنا جو کمپنی ہے ہماری, یعنی کہ I'm doing by myself. جو بھی ترکی میں کام چل رہے ہیں, سیریا کے اندر, پاکستان کے اندر, یہ کوئی فنڈنگ نہیں ہے کسی کی بھی. صحیح. تو مستقبل میں ظاہر ہے کہ کچھ نئے پلانز ہیں, ویژن ہے, ملٹیپل چیزیں ہیں جو اسٹریم لائن آپ نے کی ہیں, پائپ لائن میں بہت کچھ چل رہا ہے. تو کیا مستقبل میں آپ کو لگتا ہے کہ کمپنی یا این جی او سیلف سفیشینٹ ہے, یا پھر ہو سکتا ہے کہ کبھی کبھار یا مستقبل میں شاید کبھی فنڈنگ آپ کی این جی او قبول کرنا شروع کرے گی؟ پلان تو ہمارا دیکھیے تھا کہ ڈیفینیٹلی ول گو فار فنڈ ریزنگ اینڈ آل دیٹ اسٹف, یورپ میں, امریکہ کے اندر بھی, جس طرح کے ساری دوسری این جی اوز کرتی ہیں. کیونکہ جو کام ابھی تک ہم کر رہے ہیں ایک obviously there's gonna be limit, ایک کیپ ہے اس کے اوپر. صحیح. تو میں ہمیشہ پہلے یہ سوچتا تھا کہ جو اپنی کیپیسٹی میں کر سکتے ہیں وہی کریں. یو نو ایک پیس آف مائنڈ ہے, یو ناٹ آنسریبل ٹو اینی ون کہ بھی ہمارے پیسے کیا ہے کیا ہو رہا ہے, نو. تو پھر میں نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے ایک کیپیسٹی دی ہے, ایک ایبلٹی دی ہے کہ آئی کین چینج مور لائفس, یو نو, تھوڑی سی ایفرٹس کر کے میں. صحیح. کہ اگر اس کو پراپرلی فنڈ ریزنگ ارینج کیا جائے اور فنڈز ارینج کر کے پھر زیادہ بچوں کو اسپانسر کیا جائے, زیادہ لوگوں کی زندگی چینج کی جائے, تو تب پھر ہم نے اس کو آگے پرسو کرنا شروع کیا. دین آئی کیم ٹو نو کہ یہ جو فنڈ ریزنگ کا سسٹم ہے اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ اٹھا کے دیکھ لیں تاریخ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے, اس میں وقف سسٹم تھا, انڈومنٹ سسٹم تھا کہ چیزیں وقف کرتے تھے آپ اپنے جو بھی آپ کے فلاحی کام چل رہے ہیں. اس طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ابھی بھی دیکھیں مدینہ شریف میں پوری بلڈنگ ہے, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے ان کا نام. It's been 1400 years. تو اسلام کے اندر کانسیپٹ ہے وقف کا, ناٹ فنڈ ریزنگ. تو جتنی بھی اسلامک این جی اوز ہیں سب فنڈ ریزنگ کر رہی ہیں. تو میں نے کہا نو we're not gonna do فنڈ ریزنگ. صحیح. ریگارڈلیس. کیا جیسے مثال کے طور پہ کوئی شخص ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ کچھ کام کرے, کسی ایک بچے کو اسپانسر ہی کرتے, لیکن وہ جاننا چاہتا ہے کسی ایسے شخص کی کوئی این جی او ہو, کوئی ایسا ادارہ ہو جس پر وہ ٹرسٹ کر سکے, اور وہ آپ کے ادارے کو چوز کرتا ہے. تو کیا ایسا کوئی طریقہ کار, کوئی خودکار نظام جس سے کوئی شخص کسی ایک بچے کی کفالت کا ذمہ اٹھا لے اور پھر اس کے سامنے ہر چیز بغیر کسی ڈسکرپنسی کے اس کے پاس موجود ہو اور وہ اسے ایکسیس بھی کر سکے, کیا ایسا کوئی سلسلہ مستقبل میں؟ امریکہ کے اندر جہاں پوری زندگی بھری گزری ہے, یعنی وہاں پہ ایڈیسن نیو جرسی کے اندر وہاں پہ جو مسجد ہے سب سے بڑی, وہاں پہ سینٹرل نیو جرسی میں, اٹس ون آف دا لارجسٹ ماسک. تو وہاں پہ میں موزن بھی ہوں, وہاں پہ اذان دیتا ہوں, تو الحمدللہ کہ لوگ جانتے ہیں وہاں پہ. تو لاٹ آف فرینڈس لوگ جو ہیں دے وانٹ ٹو بی اے پارٹ آف اٹ. تو کوئی بھی پلیٹ فارم بنا نہیں تھا, تو دیٹس واٹ وی آر پلاننگ کہ ہم ایک آن لائن پورٹل لانچ کریں گے ویب سائٹ کے اوپر, جس میں you pay $70 a month and sponsor a child. تو اس میں بچے کی کمپلیٹ پروفائل ہوگی جس میں اس کا پورا بتایا جائے گا کہ اس کی ایکٹیویٹیز جو ہر مہینے کی وہ پوری ملیں گی اس شخص کو جو بھی اسپانسر کر رہے ہیں. صحیح. اور اس کے بعد probably we're gonna be the only one in this world کہ جو کہ بچے سے ملاقات بھی کروائیں گے ہم جو آرفن ہیں. فرض کریں کہ آپ نے اگر 5 بچے اسپانسر کیے ہیں تو آپ ملنا چاہ رہے ہیں ان سے, وہ آسک یو ویلکم ٹو دا استنبول, آپ آئیں وہاں پہ,
تو ہماری ٹیم ممبرس کی موجودگی میں آپ جو 500 بچے ہیں آپ ان سے مل سکتے ہیں, ملاقات کر سکتے ہیں. یو کین اسپینڈ ٹائم ود دیم, یو نو, تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ جو بچوں کو آپ نے اسپانسر کیا ہے وہ کس لیول کے اوپر ان کی گروتھ جا رہی ہے, صحیح. کیسے گرو کر رہے ہیں, ان کے ایشوز کیا ہیں. سم ٹائمس آپ جب ملتے ہیں تو یو وانٹ ٹو ڈو مور فار دا کڈ. کل کو انہوں نے اسکول میں کالج کے اندر جانا ہے تو پرابلی یو کین ہیلپ دیم فار دا فی. کسی چیز میں اسپیشلائز کرنا ہے تو آپ کی اگر اٹیچمنٹ ہے بچوں کے ساتھ, کیونکہ جب ملتے ہیں تو تب آپ کی اٹیچمنٹ بڑھتی ہے, تو obviously you do more work for the خیر, you know. تو یہ انشاءاللہ کیا یہ جو پورٹل کا آپ کا پلان ہے یہ گلزار مدینہ کے پلیٹ فارم میں ہی ہوگا, کیا یہ اسی بینر کے اندر ہوگا یا یہ ڈفرینٹ ہے؟ نہیں, اسی میں ہوگا جو ہمارا امریکہ میں رجسٹرڈ ہے بیت الملائکہ کے نام سے, تو اسی کے ہوگا پلیٹ فارم سے. لیکن یو کین اپروچ تھرو گلزار مدینہ آن لائن جو پورٹل ہوگا ہمارا. صحیح. تو ڈیفینیٹلی یہی تو ہمارا جو نیکسٹ جو آپ جاننا چاہ رہے ہیں, آئی نو کہ کیا اس کا آگے فیوچر ہوگا, کہاں پہ اس کی گروتھ کیا لے کے جانا چاہ رہے ہیں. تو ابھی فی الحال جو ہمارا جو ٹارگٹ ہے ٹو ٹیک کیئر آف 1000 orphans in Istanbul, inshallah. We already have 300 something, 320 or something. So we're gonna keep on increasing inshallah until we reach to the 1000. تو انہی کو لے کے ہم چلیں, اور جتنے بھی بچے ہیں ہمارے الحمدللہ کہ وہ سب قرآن بھی حفظ کر رہے ہیں, اسکول تو جا رہے ہیں تو لیکن ان کو ہم قرآن حفظ کروا رہے ہیں ماشاءاللہ. اور probably not, I'm sure کہ جو ہمارا پلان ہے کہ انڈاؤمنٹ سسٹم بنانے کا, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ سیلف سسٹین ہوگا انشاءاللہ. پورا جو ہے یہ گلزار مدینہ اٹ ول رن بائی اٹ سیلف, تاکہ یہ دعا ہے ہماری کہ اس کا دائرہ کار پوری دنیا میں پھیلے اور یہ تا قیامت تک چلتا رہے.